औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ सवालात किए गए थे तसव्वुफ़ और रूहानियत के बारे में। मैं मुख्तसर से उनके जवाबात देता हूँ ताकि राह सलूक पर चलने वालों को, इस राह इसमें अल्लाज़ात पर चलने वालों को उनके जवाबात मिल जाएं, उनको रूहानी तसल्ली हो जाए, कल्बी तसल्ली हो जाए। और ये सवाल पूछने भी चाहिए, मोहब्बत और अदब से सवाल पूछेंगे और इसका जवाब आप भी इंशाअल्लाह ताला साईं महबूब पीर आपको इंशाअल्लाह देता रहेगा। तो तसव्वुफ़ के बारे में सवाल किया गया कि सुल्तानुल फुकरा कितने हैं। मैंने सुल्तानुल फुकरा पर बहुत सारे बयानात दिए हैं। इंशाअल्लाह करीम मैं सातों सुल्तानों का जिक्र करूंगा और अपने इंशाअल्लाह बयान में सातों सुल्तानों का जिक्र करूंगा। वैसे आपने पूछा कि सुल्तानुल फुकरा, पहले ये भी समझ लें कि सुल्तानुल फुकरा का किसे कहा जाता है। सुल्तान बादशाह को कहते हैं, फुकरा कहते हैं औलिया। फुकरा वो जो कि अल्लाह की ज़ात में फना लोग होते हैं, उन औलिया होते हैं, उनको फुकरा कहा जाता है। तो ये फुकरा 7 हैं, यानी फुकरा के जो बादशाह हैं ये टोटल 7 हैं। तो इनको रसाला रूही शरीफ में हज़रत सुल्तान बाहू सरकार ने इसका डिटेल के साथ जिक्र फरमाया है। और मखज़ानुल असरार व सुल्तानुल औराद किताब जो मेरे दादा मुर्शद हज़रत क़िबला फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, उनमें भी आपने 7 सुल्तानों का जिक्र बड़ी ही खूबसूरत अंदाज से इनका जिक्र किया है। ये 7 सुल्तान है रूए ज़मीन पर, ये पूरी रूए ज़मीन को फैज़ यही 7 सुल्तान देते हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं इंशाअल्लाह जल्द एक बयान दूंगा जिनमें 7 सुल्तानों के हवाले बयान किए जाएंगे। सवाल किया गया कि हमें अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए या रसूल अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए या गौस पाक से मोहब्बत करनी चाहिए या अपने मुर्शद से मोहब्बत करनी चाहिए। याद रखें कि आपका जो वक़्त का मुर्शद है ना, वो अल्लाह और उसके रसूल का जानशीन है, रसूल अल्लाह के मुसल्ले पर है। वक़्त का जो शेख है वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले पर बैठता है, यानी जानशीन रसूल है। तो जानशीन रसूल की मोहब्बत ही अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत होती है। जिसने अपने शेख से मोहब्बत कर ली, गोया उसने अल्लाह से भी कर ली, रसूल अल्लाह से मोहब्बत कर ली, पंचतन पाक गौस पाक से भी मोहब्बत कर ली, जिसने अपने मुर्शद से मोहब्बत कर ली। और वैसे भी एक वली अल्लाह का फरमान है, हज़रत अबू अनीस सूफ़ी मोहम्मद बरकत अली साहब रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया था, हज़रत बताएं बंदा मुर्शद के पास जाए तो क्या मांगे। तो सूफ़ी साहब ने फरमाया था कि जब मुर्शद के पास जाओ तो मुर्शद से मुर्शद की मोहब्बत मांग लिया करो, गोया तूने सब कुछ ही मांग लिया। यानी मुर्शद की मोहब्बत में सब कुछ आ जाता है। अपने शेख की मोहब्बत मांगा करें और उनकी मोहब्बत में रहना ही अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में रहना है। नफस को मारने का आसान तरीन तरीका बताया जाए। इंसान के अंदर सबसे सरकश जो चीज़ है वो नफस है। सरकश जो गरूर तकब्बर से भरा हुआ है वो नफस है। तो नफस को सबसे पहले मारने के लिए जो तरीका सूफिया ने बताया है वो ये है, अपने कामल मुर्शद का मुरीद, किसी कामल मुर्शद का बैत हो जाए, मुरीद हो जाए और मुरीद होकर अपने मुर्शद से अपनी जान माल हर चीज से ज्यादा अपने शेख से ज्यादा मोहब्बत करे और उसके बताए हुए तरीके पर चले और अपने शेख से मिले, उनकी खिदमत करे, उनकी बारगाह में हाजिरी दे। तो इससे नफस जो होता है वो मरना शुरू हो जाता है, क्योंकि नफस एक ऐसा जिन है बंदे के अंदर, एक ऐसा सरकश ये शैतान है कि ये किसी के आगे झुकता नहीं है, किसी को मानता नहीं है, ये किसी के आगे यानी जाने नहीं देता कि यार तू अगर गया तो ये तो तेरी शान के खिलाफ है बात। तो ये नफस को मारना है तो मेरे भाइयों किसी कामल मुर्शद का बैत हो जाए। देखें साबर पिया ने नफस को मारने के लिए बाबा फरीद की बैत की और 24 साल कैसे लंगर बांटा और खुद नहीं खाया, खुद लोगों की वो बची खची रोटी उठा के खाते थे। हजरत फकीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी ने जवानी की आलम में जो अपना घर बार छोड़ा और दरबार सुल्तान बाहू पर चले गए और उनके जाके बैत हुए और उनकी गुलामी की। अपने नफस को मारने के लिए गुलामी करनी पड़ती है, बैत होना पड़ता है नफस को मारने के लिए। सहाबा इकराम रसूल अल्लाह के मरीद हुए और दिन रात रसूल अल्लाह की खिदमत की है। तो इस तरह करने से बंदे का नफस मरता है। ये सबसे आसान तरीका तो मैं यही समझता हूँ। बाकी तो रियासतें या चिल्ले वजीफे ये तो बड़ी मुश्किल काम होते हैं। कामल मुर्शद का बैत हो जाए फिर उसके नक्शे कदम पर चलें। हमें हर वक्त क्या पढ़ते रहना चाहिए। सबसे पहले तो 5 वक्त की नमाज अदा करें जो सबसे ज़रूरी है,
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کم سے کم روزانہ 500 مرتبہ درود لازمی پڑھا کریں، 500 مرتبہ درود رسول اللہ پر لازمی پڑھیں۔ اور اگر آپ پوچھتے ہیں کہ چلتے پھرتے پڑھنا کیا چاہیے، تو 5 ہمارے سروری قادری طریقے کے 5 وظائف لفظ ہیں، وظائف ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ 5 گنج ہیں، خزانے ہیں۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حی یا قیوم، یہ میرے پیر و مرشد نے مجھے بتائے تھے، حضرت فقیر عبدالحمید کامل سروری قادری کلاچوی رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے فرمائے تھے کہ یہ میں پڑھتا ہوں تو تم بھی پڑھو۔ پھر اس فقیر نے، عیسائی محبوب پیر نے بہت یہ اسم پڑھا اور اب بھی پڑھتا ہوں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حی یا قیوم۔ یہ 5 نام آپ کی پریشانی بھی دور ہو جائے ان کے اسماء کی برکت سے، اور آپ کو ہر جگہ اللہ کامیابی بھی عطا فرمائے گا اور روحانیت بھی عطا فرمائے گا۔ یہ 5 نام ہر وقت پڑھتے رہا کریں۔ مرشد کی محبت کتنی ضروری ہے؟ مرشد کی محبت اتنی ضروری ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول اولو الامر منکم، تابع داری کرو اللہ کی، اس کے رسول کی، اور اس کی جس کا امر چل رہا ہو، یعنی آپ کا کامل مرشد۔ صوفیہ نے تو اس کا یہی ترجمہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ مرشد وہ ہوتا ہے کہ مرشد وہ دروازہ ہے جو مجلس محمدی میں مدینہ میں جا کر کھلتا ہے، تو اس دروازے کو یعنی مرشد سے اتنی محبت کریں کہ آپ کو مجلس محمدی میں پہنچا دے، ٹھیک ہے۔ اور مرشد کی محبت اتنی ضروری ہے کہ جب تک آپ شیخ کے محبت نہیں نہ کریں گے، یاد رکھیں اللہ اور اس کے رسول کو تو ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے، ہم نے تو ان کا زمانہ رسول اللہ کا نہیں پایا، اہل بیت کا زمانہ نہیں پایا، صرف باتیں ہیں نا کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں، صرف دعوے ہیں نا ان سے محبت کرتے ہیں۔ آج کے دور میں اگر کوئی بندہ کہتا ہے مجھے رسول اللہ سے محبت ہے، پنجتن پاک سے محبت ہے، اس محبت کا پریکٹیکل کسی کامر مرشد کی بیعت ہو کر ان سے محبت کرے، اپنے شیخ سے محبت، کیونکہ شیخ اللہ اور اس کے رسول کا جانشین ہوتا ہے، وہ اسی مسند کو لے کر چل رہا ہوتا ہے، وہ اسی اسم اللہ ذات کو لے کر چل رہا ہوتا ہے۔ ان سے دیکھیں یہ کتنی والہانہ محبت کرتا ہے، تو جتنی مرشد سے محبت ہوگی نا، یاد رکھیں، جان لیں آپ کو رسول اللہ سے پھر اتنی محبت ہے۔ یہ باقی سارے دعوے ہمیں جھوٹ بولتے ہیں، دعوے کرتے ہیں ہمیں نبی پاک سے محبت ہے، ہمیں اللہ پاک سے محبت ہے۔ اگر آپ کو اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے تو اپنے مرشد سے محبت میں پریکٹیکل میں کر کے دکھائیں، کیونکہ مرشد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین ہے، اللہ تعالیٰ کا بٹھایا ہوا خلیفہ ہے۔ تو مرشد جو ہوتا ہے وہ وقت کا شیخ جو ہوتا ہے تو اس کی اتباع ضروری ہوتی ہے۔ داتا صاحب نے کشف المحجوب میں لکھا ہے کہ جو وقت کا شیخ ہوتا ہے اس کی اتباع اتنی ضروری ہوتی ہے جس طرح لوگ نبی کی اتباع کرتے ہیں، یعنی یہ نہیں کہ وہ نبی ہے، نبی کا جانشین ہے، نبی کے جانشین سمجھ کر اس کی اتباع کی جاتی ہے، اس کی پیروی کی جاتی ہے، اس کی اطاعت کی جاتی ہے، جو وقت کا شیخ کامل ہوتا ہے، ولی کامل ہوتا ہے۔ تو جو یہ دعوے کرتے ہیں میں اللہ اور اس کے رسول سے بڑا عشق ہے، بڑی محبت ہے، تو اس محبت کو نا مرشد کی بارگاہ میں لے کر آئیں، دیکھیں وہ مرشد سے کتنی محبت کرتے ہیں، مرشد کی کتنی سیوا کرتا ہے، مرشد سے کتنا پیار کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ ظاہری طور پر اس چیز کو آپ نے مرشد کے ساتھ محبت جتنی ہوگی سمجھ لیں اتنی محبت آپ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگی۔ تو یہ کچھ سوالات اور بھی ہیں انشاءاللہ، وہ میں اگلے بیان میں بتاؤں گا۔ اور آخر پر میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ بھی ایک دوست نے مجھے سوال کیا تھا کہ سائیں محبوب پیر اگر ہم کسی کے مرید نہیں ہوتے تو کیا ہم پھر بھی اللہ کو پا سکتے ہیں؟ میرے بھائیوں یہ شرط ہے اللہ کا عرفان حاصل کرنے کے لیے کہ بیعت ہونا ضروری ہے۔ بیعت مرید ہوئے بغیر آپ کو اللہ کا عرفان نہیں مل سکتا، کیونکہ مرشد ہی وہ راز ہے جو راز خدا ہے، اور وہی آپ پر راز خدا اشکارا کرتا ہے۔ اگر آپ کہہ دیں کہ آپ مرشد پکڑے بغیر اللہ تک پہنچ جائیں گے تو میرے دوستو ایسا ممکن ہی نہیں ہے، یہ بالکل طریقت کے منافی ہے، طریقت کے خلاف ہے۔ غوث اعظم جو پیرانے پیر ہے، جو سب سے بڑا پیر ہے، وہ بھی حضرت ابو سعید مبارک مخزومی کے جا کر بیعت ہوتا ہے، ان کی غلامی کرتا ہے۔ تو جب غوث پاک کو مریدی کرنے کی ضرورت پڑ گئی، ہمارے مرشدوں سلطان العارفین ہیں وہ بیعت ہوتے ہیں، تو جب ہر مرشد کو بیعت ہونے کی ضرورت ہے تو ہم تو ہماری توقعات ہی کچھ نہیں ہے۔ تو بیعت ہوئے بغیر، بیعت کہتے ہیں بے یعنی وہ منتقل ہو جاتا ہے، یہ بندہ ادھر چلا جاتا ہے، مرشد ادھر آ جاتا ہے، یہ گنہگار وجود بندہ مرشد کو دے دیتا ہے، مرشد کا نوری وجود خود لے لیتا ہے۔ تو جب مرشد کا وجود آ جاتا ہے اللہ کی سمجھ آ جاتی ہے، اللہ کا عرفان مل جاتا ہے۔ اتنا سا نقطہ ہے، جب تک یہ بندہ خود اپنے اللہ کو ڈھونڈتا رہے گا یہ گمراہ ہو جائے گا، اور جب اپنے آپ کو بیچ دے گا یعنی بیعت ہو جائے گا تو مرشد اپنا نوری وجود اس کو دے دیتا ہے، اس کا گنہگار وجود خود رکھ کر اس کو نور میں لپیٹ دیتا ہے، تو مرید کا بھی نوری وجود بن جاتا ہے، عرفان کھل جاتا ہے، تو اس کو اللہ کی سمجھ آ جاتی ہے، اللہ کا دیدار ہو جاتا ہے، رسول اللہ کا دیدار ہو جاتا ہے۔
تو اس لیے کامل مرشد کا بیعت ہونا بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے خداوند کریم ہم سب کو تصوف اور روحانیت کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔